إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ البقرہ کی ایک آیت کا ابتدائی حصہ تلاوت کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے ایمان کو رہتی دنیا تک کے لیے ایک معیار، ایک پیمانہ اور ایک کسوٹی قرار دیتے ہوئے کہا کہ کسی بھی ایمان لانے والے کا ایمان تبھی معتبر اور مقبول ہوگا جب وہ اس طرح ایمان لائے جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ایمان لائے تھے. اللہ نے کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر یہ لوگ ویسے ایمان لاتے ہیں جیسے اے میرے نبی کے صحابہ تم ایمان لائے ہو، تو فَقَدْ اِهْتَدَوْا، تو یقیناً یہ ہدایت یافتہ ہوئے. وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، اور اگر وہ تمہارے طریقے سے انحراف کرتے ہیں تو وہ گہری مخالفت میں ہیں. حضرات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، یہ وہ طبقہ ہے، یہ وہ جماعت ہے کہ احادیث میں اور خود قرآن مجید میں ہمیں کئی ایک نصوص میں ان کی پیروی کرنے کی تعلیم دی گئی. عموماً جماعت صحابہ، طبقہ صحابہ، اور خصوصیت کے ساتھ خلفۂ راشدین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین تمسکوا بها وعضوا علیہا بالنواجذ، کہ میری سنت کو لازم پکڑو اور خلفاء راشدین کی سنت کو لازم پکڑو جو اللہ کی جانب سے باقاعدہ توفیق الہی ان کے شامل حال ہے، وہ ہدایت یافتہ ہیں. تمسکوا بها، اس طریقے کو لازم پکڑو، وعضوا علیہا بالنواجذ، اور اب دانتوں سے مضبوطی سے چبا لو. تو دیکھو، بالعموم صحابہ کی اتباع کی دعوت، اس کے بعد خلفائے راشدین کی خصوصی طور پر، اور خلفائے راشدین میں بھی تھوڑا اور آگے بڑھیں، آپ نے نام لے کر دو شخصیتوں کے بارے میں کہا. ایک حدیث میں اقتدوا بالذین من بعد ابی بکر و عمر، لوگو میرے بعد آنے والی دو ہستیاں، میرے بعد آنے والی دو شخصیتیں، ایک ہے ابو بکر اور دوسرے ہیں عمر، ان کے نقش قدم پہ چلو، ان کی پیروی کرو. یہاں دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اب حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کا نام لے کر فرمایا. اس رات کچھ ہفتے قبل ہم نے حضرت ابو بکر کے سلسلے میں آپ کے سامنے گفتگو کی، تو آج یہ جو دوسری شخصیت ہے جس کا اس حدیث میں تذکرہ ہوا ہے کہ میرے بعد آنے والی دو شخصیتیں ابو بکر اور عمر کی پیروی کرو، ان کے نقش قدم پہ چلو، آج کے خطبے میں میں اس دوسری شخصیت کو لے کر حاضر ہوا ہوں. واللہ العظیم یہ وہ ہستیاں ہیں، یہ وہ زندگیاں ہیں، جن زندگیوں کو پڑھنے سے، جن زندگیوں کے بارے میں سننے سے ہمارے ایمان میں غیر معمولی طور پہ اضافہ ہو جاتا ہے، ہمارا ایمان مضبوط ہو جاتا ہے، شیطان ہماری زندگیوں سے دور ہو جاتا ہے. صحابہ کی زندگیوں کو، خلفۂ راشدین کی زندگیوں کو، عشرۂ مبشرہ کی زندگیوں کو، حضرات صحابیات کی زندگیوں کو اس لیے پڑھنا ہے کہ اس سے ہمارے ایمان کی حفاظت ہوتی ہے اور ہماری زندگی ایک مثالی زندگی بنتی ہے. حضرات، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، آپ جانتے ہیں قبول اسلام سے قبل آپ کا شمار
اسلام کے سخت ترین دشمنوں میں سے ہوتا تھا، پیارے نبی کے جانی دشمنوں میں سے ہوا کرتا تھا۔ اسلام اور مسلمانوں کو آپ نے اسلام لانے سے قبل بڑی تکلیفیں دی تھیں، لیکن مایوسی کبھی نہیں، کسی سے نہیں۔ ہدایت کب مل جائے، کیسے مل جائے، کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ مکے میں جب حالات مشکل ہوئے، بہت چیلنج بھرے حالات ہوئے، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ضرورت محسوس کی اور آپ نے اپنے رب سے مخصوص دعا کی، کہا پروردگارہ ان مشکل حالات میں جب مسلمانوں کے لیے قدم قدم پر چیلنجز ہیں، اے اللہ، یہ جو مکے کی دو عظیم شخصیت ہیں، ایک تھا ابو جہل اور ایک عمر، یہ دو مکے کی عظیم شخصیتیں، ان میں سے تیرے نزدیک جو محبوب ہے، جو پیارا ہے اور تجھے جس کی ہدایت منظور ہے، اے اللہ اس کو ہدایت دے دے۔ پیارے نبی کی اس دعا کا نتیجہ تھا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا دل اسلام کے لیے کھل گیا اور مشرف با اسلام ہو گئے۔ اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا اسلام لانا مکی زندگی میں مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑی فتح ہے۔ ان کے اسلام لانے سے مسلمانوں کو بڑی تقویت ملی، ان کے اسلام لانے سے اسلام کو بڑی تقویت ملی۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ما زلنا اعز منذ اسلم عمر، فرماتے ہیں کہ جس دن سے عمر مسلمان ہوئے ہم مکے میں سر اٹھا کر جینے لگے، اس سے پہلے ہم سر جھکا کے چلتے تھے، لیکن عمر جس دن سے مسلمان ہوئے اس دن سے ہم مکے میں سر اٹھا کر چلنے لگے۔ ایک شخصیت کے قبول اسلام سے مکی زندگی میں اسلام اور مسلمانوں کو بڑی تقویت حاصل ہوئی اور بڑی قوت ملی۔ حضرات، اسلام لانے کے بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اتنے کارنامے انجام دیے، اتنی ان کی قربانیاں ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسی ان کی وفاداری، اتنا مقام عظیم ملا انہیں، اتنا رتبہ بلند ملا انہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر فرمایا لو کان نبی بعدی لکان عمر، آپ نے کہا اللہ نے نبوت اور رسالت کو مجھ پر ختم کر دیا ہے، میں آخری نبی ہوں، آخری رسول ہوں، میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں، کوئی رسول آنے والا نہیں۔ آپ نے کہا اگر میرے بعد نبوت اور رسالت کا سلسلہ جاری رہتا، اگر میرے بعد نبوت اور رسالت کا سلسلہ جاری رہتا تو میرے بعد آنے والا نبی عمر بن خطاب ہوتا۔ اللہ اکبر، اس سے بڑی بات نہیں ہو سکتی۔ ان کے مقام کو سمجھنے کے لیے، ان کے رتبے کو سمجھنے کے لیے، ان کے درجے کو سمجھنے کے لیے کہ اللہ کے نزدیک اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک انہوں نے جو مقام پایا اس کو سمجھنے کے لیے، اس سے بڑی بات نہیں ہو سکتی۔ لسان نبوت نے ایک بار نہیں، بار بار ان کے جنتی ہونے کی بشارتیں سنائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اپنے خواب کا مشاہدہ بیان کیا، میں نے خواب دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جنت دیکھی، جنت میں ایک عالیشان محل دیکھا، میں نے پوچھا یہ کس کا محل ہے، فرشتوں نے کہا یہ عمر بن خطاب کا محل ہے۔ میں نے دیکھا ایک عورت وضو کر رہی ہے، میں نے کہا یہ عورت کون ہے، فرشتوں نے کہا یہ عمر بن خطاب کی بیوی اور ان کی زوجہ ہے جو وضو کر رہی ہے۔ پیارے نبی کہتے ہیں کہ عمر، میں نے اس محل میں داخل ہونے کا ارادہ کیا، لیکن عمر وہاں تمہاری بیوی بھی تھی تو تمہاری غیرت مجھے یاد آ گئی، تمہاری غیرت مجھے یاد آ گئی، اس وجہ سے میں نے محل میں داخل ہونے کا ارادہ ترک کر دیا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ رونے لگے سن کر اور کہنے لگے علیک اغارو یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، دوسروں کے سلسلے میں میرا جذبہ غیرت جاگ سکتا ہے، پر آپ کے سلسلے میں بھی میرا جذبہ غیرت جاگے، ایسا نہیں ہو سکتا تھا اے اللہ کے نبی۔ اس طرح بے شمار حدیثیں ہیں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کے جنتی ہونے کی بشارتیں سنائی ہیں۔ حضرات، حضرت عمر بڑے دور اندیش انسان تھے، بڑے دور اندیش انسان تھے، بڑی غیر معمولی فراست اللہ نے انہیں دے رکھی تھی، ان کی نگاہیں بہت دور کی چیزوں کو تاڑ لیا کرتی تھی، اتنی صاحب رائے رکھتے تھے، ان کی سوچ اتنی صحیح تھی، ان کا خیال اتنا صحیح تھا، ان کا گمان اتنا صحیح تھا۔ ان کے فرزند عبداللہ بن عمر کہتے ہیں میں نے پوری زندگی میں، پوری زندگی، ایک دو بار کی بات نہیں سنو، یہ کہہ رہے پوری زندگی میں ابا جان کو جب بھی کسی معاملے میں اظن کہتے ہوئے سنا، کہ جب بھی ابا جان عمر بن خطاب نے یہ کہا میرا گمان ہے کہ ایسا ہوگا، کہا پوری زندگی میں کبھی ایسا میں نے نہیں دیکھا کہ ابا جان کا گمان ایک مرتبہ بھی غلط ہوا ہو۔
جیسا انہوں نے گمان کیا معاملہ ہمیشہ ویسا ہی رہا کرتا تھا. اتنی فراست تھی، اتنی دور اندیشی تھی، اور یہ فراست اللہ کسی کسی کو دے دیا کرتا. اس لیے حضرت عمر کی خوبی تھی، بڑی خصوصیت تھی، اس فراست کی وجہ سے، اس دور اندیشی کی وجہ سے کسی بھی فتنے کو وقت سے پہلے تاڑ لیا کرتے تھے. کہاں سے کیا فتنہ پیدا ہو سکتا ہے، کہاں سے کیا فتنہ جنم لے سکتا ہے، کون سا میٹر آگے چل کے فتنے کی شکل اختیار کر سکتا ہے، وہ پہلے ہی تاڑ لیا کرتے تھے. اور اس کے لیے پہلے ہی اس کے ختم کرنے کے لیے، اسے کچلنے کے لیے، اس کو دبانے کے لیے جو انتظامات کرنے، جو بندوبست کرنا کر دیا کرتے تھے. مثال کے طور پر آپ جانتے ہیں صلح حدیبیہ کے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک درخت کے نیچے صحابہ سے بیعت لی تھی، بیعت الرضوان، اور جن جن صحابہ نے وہاں بیعت کی تھی اس درخت کے نیچے سب کے جنتی ہونے کی بشارت وحی الہی نے سنا دی تھی. اب اللہ کے نبی کے زمانے کے بعد یہ ہوا، لوگ جب مکہ سے مدینہ آتے جاتے تھے تو آنے والے جانے والے سب اس درخت کے پاس جاتے اور اس درخت کے پاس جا کے دو دو رکعت نماز پڑھتے تھے. ارے یہی وہ درخت ہے جس کے نیچے بیعت لی گئی تھی اور جنتی ہونے کی بشارت سنائی. حضرت عمر نے دیکھا لوگ اس درخت کے پاس جانے کو معمول بنا لیے ہیں، اور ہر جانے والا دو رکعت نماز پڑھ کے جا رہا ہے، معمول بنا لیا. حضرت عمر کی نگاہ دور اندیش نے تاڑ لیا، اگر اس معاملے کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے، آج کی نسلیں صرف اس درخت کے پاس دو رکعت نماز پڑھ رہی ہیں، آنے والی نسلیں جب علم ختم ہو جائے گا تو ایک دن اس درخت کی پوجا شروع کر دیں گے. حضرت عمر نے حکم دیا کہ وہ درخت جڑ سے کاٹ دیا جائے، جڑ سے نکال دیا گیا، جڑ سے کاٹ دیا گیا. یہ ایک مثال ہے جس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ حضرت عمر اپنی نگاہ دور اندیش سے وقت سے پہلے فتنوں کو کیسے تاڑ لیا کرتے تھے. حکم دیا اور وہ درخت نکال دیا گیا، کاٹ دیا گیا. اور پھر شریعت کا غیر معمولی علم اللہ نے لیا تھا، غیر معمولی علم، اللہ اکبر. اور اس کی گواہی بھی خود پیارے نبی نے دی، اور اس سلسلے میں خواب دیکھا خود پیارے نبی نے دیکھا. کیا خواب دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا، کہا کہ میرے پاس دودھ کا برتن لایا گیا، دودھ کا پیالہ لایا گیا، اور میں نے وہ دودھ پیا، اتنا پیا اتنا پیا، اتنا سیراب ہوا میں کہ سیرابی میرے ناخنوں سے بہنے لگی، پیارے نبی نے کہا. اور اس کے بعد میں جب پوری طرح سیراب ہو گیا تو دودھ کا یہ برتن میں نے عمر بن خطاب کو عطا کیا، میرے بعد اس برتن کو لے کر عمر بن خطاب نے پیا. یہ خواب تھا جو پیارے نبی نے دیکھا. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی کیا تعبیر ہے اس خواب کی؟ دودھ کا برتن آپ کا پینا اور آپ کے بعد عمر بن خطاب کا پینا، کیا تفسیر ہے اس کی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہاں دودھ کے برتن سے مراد علم ہے، شریعت کا علم ہے، دین کا علم ہے. تو گویا یہ خواب بتا رہا تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس علم میں وحی کو لے کر آئے ہیں، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس علم کتاب و سنت کے اور اس علم وحی کے سب سے بڑے امین تھے، سب سے بڑے محافظ تھے، کہ پیارے نبی کے بعد وہ برتن آپ نے لے کر پیا. اور دیکھو اسی علم کا نتیجہ تھا، اسی علم کا کرشمہ تھا ان کی شخصیت، جو علم سے ایک تو دور اندیشی جیسے پہلے بتایا گیا، اور دوسری یہ جو علم اللہ نے انہیں دیا تھا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی شخصیت اور ان کا وجود فتنوں کے آگے سد باب، ایک رکاوٹ، اس بات کی ضمانت اور گارنٹی کہ جب تک اس زمین پر عمر بن خطاب موجود ہے بہت بڑے بڑے فتنے سر نہیں اٹھا سکتے، بڑے بڑے فتنے دبے رہیں گے، یہ اس بات کی ضمانت تھی، وہ گارنٹی تھی. اور اس سلسلے میں خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں میں صاف اشارے دے دیے تھے کہ جب تک عمر موجود ہیں فتنے سر نہیں اٹھا سکتے. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ جو بھی فتنہ پرور تھے، عبداللہ بن سبا، یہودی جیسے، یہ سب حضرت عمر کی شہادت کے بعد فتنے سر اٹھائے لوگ، اور وہیں سے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو ایک پلاننگ کے تحت ایک دوسرے کے خلاف الجھایا گیا. مجوسی نہ شرارت تھی، مجوسیوں کی منصوبہ بندیاں تھیں. حضرت عمر بن خطاب کو اسی لیے راستے سے ہٹایا گیا، انہیں شہید کیا گیا. وہ جب تک تھے بڑے بڑے فتنے دبے ہوئے تھے. حضرت حذیفہ بن یمان سے ایک مرتبہ حضرت عمر نے، حضرت حذیفہ بن یمان رازدار رسول ہیں،
پیارے نبی نے انہیں بڑے بڑے فتنوں کے بارے میں بتا رکھا تھا، اس لیے حضرت عمر نے حذیفہ بن یمان سے پوچھا کہ تم میں سے فتنوں کے سلسلے میں کس نے حدیث سن رکھی ہے، اور اسی لیے پوچھا کہ حذیفہ بن یمان موجود تھے. حذیفہ بن یمان نے کہا اللہ امیر المومنین، آپ کو ان فتنوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، وہ فتنے آپ کا کچھ نقصان نہیں پہنچائیں گے. پہلے تو حضرت حذیفہ بن یمان نے فتنے سے مراد انفرادی زندگی کے فتنے مراد لے کر کہا، پیارے نبی سے میں نے حدیث سنی ہے کہ آدمی کی پرسنل لائف میں جو بھی فتنے آتے ہیں، اس کی نمازیں، اس کے روزے، اس کا صدقہ، اس کا کفارہ بن جاتا ہے. حضرت عمر نے کہا، میں اس فتنے کے بارے میں نہیں پوچھ رہا ہوں جو کسی کی پرسنل لائف میں آتا ہے، میں اس فتنے کے بارے میں پوچھ رہا ہوں جس فتنے کی عزت پہ سارا سماج آتا ہے، سارا معاشرہ آتا ہے، اور وہ فتنہ سمندر کی موجوں کی طرح سے موجے مارنے والا، میں اس فتنے کے بارے میں پوچھ رہا ہوں. حذیفہ بن یمان نے کہا، امیر المومنین، اس فتنے کے سلسلے میں تو آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ وہ فتنہ آپ کو پا نہیں سکتا، اس لیے کہ آپ کے اور اس فتنے کے درمیان ایک بند دروازہ ہے. حضرت عمر نے کہا، اچھا میرے اور اس فتنے کے درمیان بند دروازہ، حذیفہ یہ بتاؤ وہ بند دروازہ کھولا جائے گا یا توڑا جائے گا؟ حذیفہ بن یمان نے کہا، امیر المومنین، پیارے نبی سے میں نے یہ سن رکھا ہے وہ دروازہ توڑا جائے گا، کھولا نہیں جائے گا. حضرت عمر نے کہا، توڑا جانے کا مطلب یہ ہے کہ پھر وہ دروازہ قیامت تک بند نہیں ہو سکے گا، فتنے آتے رہیں گے، آتے رہیں گے. اشارے کنائے میں بات ہو رہی تھی، حضرت حذیفہ کے مقصد کو حضرت عمر سمجھ رہے تھے، جس لیے کہ وہ جو فتنوں کے درمیان جو دروازہ ہے فتنوں کے آگے، اس دروازے سے مراد خود حضرت عمر کی شخصیت تھی، اور دروازے کے ٹوٹنے سے مراد حضرت عمر کی شہادت تھی. اسی لیے بعد میں صحابہ نے حضرت حذیفہ بن یمان سے پوچھا کہ جب آپ نے یہ حدیث حضرت عمر کو سنائی تھی تو کیا حضرت عمر جانتے تھے کہ توڑا جانے والا دروازہ وہ خود ہیں؟ حضرت حذیفہ نے کہا، حضرت عمر جانتے تھے کہ توڑا جانے والا دروازہ وہ خود ہیں، اور ایسا یقینی طور پر جانتے تھے جیسے آج کے بعد کل کے آنے پر انہیں یقین تھا، آج کے بعد کل کے آنے پر انہیں یقین تھا. اتنا ہی یقین حضرت عمر کو اس بات پہ بھی تھا کہ توڑا جانے والا دروازہ وہ خود ہیں. اور توڑ دیا گیا یہ دروازہ کب؟ جب حضرت عمر فجر کی نماز پڑھا رہے تھے، ایک مجوسی جو مسلمان ہونے کا ڈھونگ رچا رہا تھا، ابو لولو فیروز المجوسی، اس نے عین نماز فجر میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پیٹ میں چھرا گھونپ ڈالا، اللہ اکبر، اور حضرت عمر وہاں شہید ہو گئے تھے. اور شہید اس نے، دیکھیے حضرت عمر کا انصاف، اللہ اکبر، اس نے جو ہے حضرت عمر پہ حملہ کرنے سے ایک دو روز پہلے دھمکی بھی دی تھی، لیکن کیسے دی تھی؟ وہ حضرت مغیرہ بن شعبہ کا غلام تھا. حضرت مغیرہ بن شعبہ نے حضرت عمر سے کہا کہ ابو لولو جو ہے بہت اچھی چکی بناتا ہے، اس سے کہیں کہ روزینہ جتنی آمدنی کا حصہ مجھے دے رہا اس سے زیادہ دے، کیونکہ اچھا ہنر والا ہے وہ. حضرت عمر نے اسے بلایا، بلا کے کہا کہ اپنے آقا مغیرہ بن شعبہ کو جتنا روزینہ دے رہے ہو اس سے زیادہ دو، اس لیے کہ تمہارے پاس بڑا ہنر ہے، زیادہ کماتے ہو تم. تو اس نے کیا کہا جانتے ہیں حضرت عمر سے؟ ہاں میں چکی بناتا ہوں، بہت اچھی چکی بناتا ہوں، اب ایک ایسی چکی بناؤں گا کہ لوگ یاد رکھیں گے اس چکی کو، ایک ایسی چکی بناؤں گا لوگ یاد رکھیں گے اس چکی کو. یہ جملہ کہہ کے جانے لگا، حضرت عمر نے لوگوں سے کہا، جانتے ہو اس نے کیا کہا؟ کہا کیا کہا؟ دھمکی دی ہے میرے قتل کی دھمکی دی ہے، مگر کوئی کاروائی نہیں کی. یہ عدل فاروقی، یہ شان فاروقی، یہ انصاف تھا حضرت عمر کے زمانے کا. اس نے صراحت سے نہیں کہا، اشاروں میں کہا، اور اس اشارے کی وجہ سے چونکہ صراحت نہیں تھی، اس لیے حضرت عمر حق نہیں سمجھتے تھے اس کو پکڑنے، اس کو گرفتار کرنے کا. وہ کہہ رہے تھے کہ اس نے مجھے دھمکی دی، اور جیسے اس نے دھمکی دی ویسے کر بھی دیا، نماز فجر میں وار کر دیا. تو اس طرح وہ دروازہ ٹوٹ گیا حضرات، اور حضرات عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی ایک بہت بڑی، یہ جو دور اندیشی، جو علم ہے، سب سے بڑی خصوصیت حضرت عمر کی، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث میں فرمائی، آپ نے کہا اس کے مجھ سے پہلی گزری امتوں میں کچھ الہامی شخصیتیں ہوا کرتی تھیں. صحیح بخاری کی حدیث رہی ہے، مجھ سے پہلی گزری امتوں میں کچھ الہامی شخصیتیں ہوا کرتی تھیں، اگر میری امت میں ایسی کوئی الہامی شخصیت ہے، عمر بن خطاب ہے. کیا مطلب الہامی شخصیت؟ کبھی کبھار کیا ہوتا ہے، جو ہونے والا ہوتا ہے نا،
ہونے سے پہلے اس کا ایک احساس اور خیال اللہ دل میں ڈال دیتا ہے ایسا کچھ ہونے والا ہے، یہ الہام ہوتا ہے، یہ غیب نہیں، یہ دعوی غیب نہیں، یہ علم غیب نہیں، یہ اللہ کی جانب سے خصوصی تائید سمجھیے، جو ہونے والا ہوتا ہے اس کے سلسلے میں ایک خیال اللہ دل میں ڈال دیتا ہے۔ حضرت عمر کے بارے میں آپ نے کہا، حضرت عمر ایک ایسی ہی شخصیت ہے، میری امت کی ایک الہامی شخصیت ہے۔ اور حضرات یہی سبب ہے، یہی سبب ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کئی بار ایسا ہوا، کئی بار ایسا ہوا کہ حضرت عمر ایک مشورہ دیتے تھے، اللہ کے نبی ایسا ہو تو اچھا ہے، اور ان کے مشورے کے فوراً بعد آسمان سے وحی آیا کرتی تھی۔ جس چیز کی وحی آنے والی ہے، وحی الہی جو مسئلہ لے کے آنے والی ہے، وحی الہی جو قانون بتانے والی ہے، وہ قانون وحی کی شکل میں آنے سے پہلے حضرت عمر کی زبان پر مشورہ بن کے آ جایا کرتا تھا۔ ادھر حضرت عمر کی زبان سے مشورہ نکلتا، ادھر جبریل امین آسمان سے انہی کے مشورے کے مطابق وحی لے کے آیا کرتے تھے۔ اسی کو اہل علم نے موافقات عمر کی اصطلاح سے ذکر کیا، موافقات عمر، کہ حضرت عمر کے وہ مشورے، حضرت عمر کی وہ آراء، حضرت عمر کی وہ تجاویز جہاں انہوں نے وحی الہی کی موافقت کی اور وحی الہی نے ان کے مشوروں کی تائید کی۔ اور ایسے کئی مسئلے ہیں، بعض اہل علم نے تو 20 تک مسئلے گنوائے ہیں، 20 موقع ایسے جب حضرت عمر نے جو ہے مشورہ دیا اور وہ ان کے مشورے کے مطابق آسمان سے وحی آئی۔ مثال کے طور پر خانہ کعبہ میں مقام ابراہیم ہے، مقام ابراہیم کو مصلی بنانا، یہ مشورہ پہلے حضرت عمر نے دیا، اللہ کے نبی اچھا ہوگا مقام ابراہیم کو ہم مصلی بنا لیں۔ طواف جب ہم کرتے ہیں نا، طواف کے ساتھ چکر کے بعد 2 رکعت نماز پڑھنا مستحب ہے مقام ابراہیم کے پاس۔ حضرت عمر نے مشورہ دیا اور ان کے مشورے کے مطابق سورۃ البقرہ کی آیت نازل ہو گئی، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، مقام ابراہیم کو مصلی بنا لو۔ حجاب کی آیتیں، پردہ کرنے کی آیتیں، حضرت عمر دیکھتے تھے پیارے نبی کی خدمت میں جہاں بڑے بڑے صحابہ آتے ہیں، وہاں چونکہ نبی نبی تھے، بہت سارے لوگ آتے، منافقین بھی آتے تھے، اس لیے حضرت عمر نے ایک مرتبہ کہا، اللہ کے نبی آپ کی خدمت میں اچھے بھی آتے ہیں برے بھی آتے ہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا کہ وہ امہات المومنین کو دیکھیں، حکم دیجئے امہات المومنین کو، اپنی ازواج مطہرات کو وہ حجاب ڈال لیا کریں، پردہ کر لیا کریں۔ ادھر عمر بن خطاب نے مشورہ دیا اور ان کے مشورے کی تھوڑی ہی دیر بعد آسمان سے آیت الحجاب نازل ہو گئی۔ بدر کے قیدیوں کا مسئلہ آیا پیارے نبی کے پاس، پہلا موقع تھا، پہلی مرتبہ قیدی ہاتھ میں آئے، کیا کیا جائے؟ حضرت ابو بکر نے ایک مشورہ دیا، حضرت عمر نے ایک مشورہ دیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کے مشورے کو قبول کیا اور اسے نافذ بھی کر دیا، پر آسمان سے وحی آئی تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے مشورے کی تائید میں آئی، کہ مشورہ وہ تھا، رائے وہ تھی جو حضرت عمر نے دی، اس کو اپنانا چاہیے تھا۔ اللہ اکبر۔ عبداللہ بن ابی بن سلول رئیس المنافقین مر گیا، پیارے نبی نے نماز جنازہ پڑھانے کا ارادہ کیا، حضرت عمر نے کہا نہیں، اللہ کے نبی مت پڑھائیے، میرا مشورہ ہے مت پڑھائیے نماز جنازہ۔ پیارے نبی نے کہا، عمر اللہ نے مجھے روکا نہیں ہے، اللہ نے مجھے اختیار دیا ہے، استغفر لہم او لا تستغفر لہم، اے پیغمبر آپ ان منافقین کے حق میں استغفار کریں نہ کریں، اللہ تو انہیں معاف کرنے والا نہیں۔ کہا عمر اللہ نے مجھے قطعیت کے ساتھ روکا نہیں ہے، اور جب تک مجھے اللہ کی جانب سے روکا نہیں جاتا میں پڑھاؤں گا۔ آپ آگے بڑھے اور آگے بڑھ کر آپ نے رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بن سلول کی نماز جنازہ پڑھا دی، اور پڑھانے کے بعد حضرت عمر کے مشورے کے مطابق آسمان سے وحی آئی، ولا تصلی علی احد منھم مات ابدا ولا تقم علی قبری، اے پیغمبر آئندہ سے ان میں سے کسی کی نماز جنازہ مت پڑھائیے، ان منافقین میں سے جس کا نفاق معلوم ہو ظاہر ہو، اور ان کی قبر پر نہ کھڑے ہوں آپ۔ ایسے کئی موقع حضرات جہاں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے مشورے کے مطابق آسمان سے وہی نازل ہوا کرتی تھی۔ اسی معنی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ پچھلی امتوں میں کچھ الہامی شخصیتیں ہوا کرتی تھیں، اگر میری امت میں کوئی الہامی شخصیت ہے تو پھر وہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بعد خلافت کی ذمہ داری حضرت عمر کے حوالے ہوئی۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی مدت خلافت 10 سال سے زائد رہی، اور یہ 10 سال
اسلامی تاریخ کے نہیں، انسانی تاریخ کے مثالی سال ہیں، انسانی تاریخ کے. اللہ اکبر، پیارے نبی کے زمانے کے بعد، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے کے بعد، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جیسا دور نہ اس زمین نے دیکھا ہے، نہ اس نیلے آسمان نے دیکھا ہے. جو عدل، جو انصاف، جو امن حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں تھا، اللہ اکبر، وہ عدل آج تک تاریخ نے کبھی نہیں دیکھا. اور بلکہ تاریخ آج تک جب بھی عدل و انصاف کی بات آتی ہے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت کی مثال دی جاتی ہے. بڑی امانت داری سے نبھایا ذمہ داری کو، عہدے کو بہت امانت سمجھ کر، ذمہ داری سمجھ کر. انہوں نے عہدے اور کرسی کو اعزاز نہیں سمجھا، عہدے اور کرسی کو انعام نہیں سمجھا. انہوں نے ہمیشہ عہدے اور کرسی کو ذمہ داری سمجھا، امانت سمجھا. اور یاد رکھو، عہدے کا حق ہمیشہ وہی ادا کرتا ہے جو اسے ذمہ داری اور امانت سمجھ کے قبول کرتا ہے. جو سمجھتا ہے کہ مجھے عہدے کی شکل میں، کرسی کی شکل میں پرائز ملا ہے، انعام ملا ہے، اعزاز ملا ہے، وہ کبھی کرسی اور عہدے کا حق ادا نہیں کرتا اور نہیں کر سکتا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے عہدے کو ہمیشہ امانت سمجھا، اور یہ گمان تھا ان کا، یہ سوچ تھی ان کی، میرے عہد خلافت میں جتنے انسان ہیں، انسان تو انسان ہے، میرے عہد خلافت میں میری سرزمین پہ جتنے چرن پرن حیوان ہیں، اللہ کے پاس ان چرن پرن اور حیوانوں کے سلسلے میں بھی میں جواب دے ہوں، مجھے جواب دینا. ان کا مشہور جملہ ہے نا، واللہ لو عثرت بغلۃ فی العراق لخشیت ان یسألنی اللہ عز وجل لما لم تصلح لها الطریق یا عمر. دنیا کی تاریخ میں آپ ایسے حکمران نہیں دکھا سکتے جو اس احساس ذمہ داری کو لے کر تڑپتے رہے ہوں. حضرت عمر کہتے تھے، میں مدینے میں ہوں، مدینہ دار الخلافہ ہے، اگر میرے زمانے میں عراق کی کسی سڑک پر چلتے ہوئے خچر کو ٹھوکر لگ جائے، مجھے ڈر ہے حشر کے میدان میں مجھ سے سوال ہوگا، عمر تمہارے زمانے خلافت میں عراق کی ایک سڑک پر فلاں خچر نے ٹھوکر کھائی تھی، تم نے راستوں کو درست کیوں نہیں رکھا تھا؟ جانوروں کے سلسلے میں اس احساس ذمہ داری کو لے کے حکومت کرنے والی ہستی، سوچو انسانوں کے سلسلے میں ان کا احساس ذمہ داری کیسا ہوگا. اللہ اکبر. اسی لیے حضرت کو جب کرسی کی بات آتی ہے نا، ہر انسان کی سب سے بڑی کمزوری ہے، چونکہ کرسی کو انسان انعام اور اعزاز سمجھتا ہے، میرے بعد میرا بیٹا آئے، میرے بعد میرا رشتہ دار آئے، میرے بعد میرا بھائی آئے. یہ ہمیشہ سے کرسی ہی کی بات نہیں، کوئی بھی فائدہ ہو، کوئی بھی مفاد ہو، میں بھی رہوں گا، میں کہوں گا کہ وہ مفاد میرے بعد میرے رشتہ دار کو ملے. اقربا پروری، یہ ہر انسان کی کمزوری ہے. جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خلیفہ تھے، اقربا پروری کے مزاج سے کتنے دور تھے اندازہ لگائیے. اپنے زمانے خلافت میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے جتنے صحابہ تھے، انصار اور مہاجرین، سب کو بیت المال سے سالانہ مکافہ جاری کیا. جتنے انصاری مہاجر صحابہ تھے، سالانہ ان کو ایک اماؤنٹ ملا کرتا تھا بیت المال سے. تو جتنے مہاجر صحابہ تھے، ایک ایک مہاجر صحابی کو جنہوں نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی تھی، 4000 درہم دیتے تھے. ہر مہاجر صحابی کو 4000 درہم دیتے تھے. صرف ایک مہاجر صحابی ایسے تھے، ان کا مکافہ 500 درہم کم 3500 درہم. ارے سارے مہاجرین کو 4000 درہم، اور یہ ایک مہاجر بیچارے، ان کا کیا قصور کہ انہیں 500 درہم کر کے 3500 درہم دیا کرتے تھے. اور یہ کون تھے؟ ان کے اپنے فرزند عبداللہ بن عمر، اپنا بیٹا. اپنوں کو ہم دوسروں کا حق مار کے دیتے ہیں، اور حضرت عمر کا عدل اور ان کا انصاف ملاحظہ کیجئے، ان کا تقوی ملاحظہ کیجئے، سب کو 4000 درہم، اور اپنے سگے بیٹے کو. اور عبداللہ بن عمر بھی کوئی معمولی بیٹے نہیں، بہت لائق و فائق بیٹے، علم میں بھی، عمل میں بھی، اطاعت رسول میں بھی، محبت رسول میں بھی، رسول اللہ سے وفاداری میں بھی. ابن عمر اپنی مثال آپ، اور ایسا بیٹا 3500 درہم، سب کو 4000، ان کو 3500. لوگوں نے کہا، امیر المومنین آپ اچھا نہیں کر رہے، سب کو اور سب کے بچوں کو 4000 درہم. عبداللہ بن عمر اپنے بیٹے کو 3500 درہم. حضرت عمر نے کہا، انما ہاجر بہ ابوہ،
500 درہم میں نے اس لیے کم کیے ہیں کہ اس کے باپ نے اسے لے کر ہجرت کی تھی مدینے کو، میں اگر ساتھ لے کے نہ آتا تو نہیں معلوم وہ آتے کی نہ آتے. دیکھ رہے ہیں آپ، اس شان سے، اس عدل سے، اس مزاج سے، اس امانت داری سے، اس احساس ذمہ داری سے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کرسی کی ذمہ داری کو، کرسی کی امانت کو نبھایا. واللہ بڑی مثالی زندگی، مزاج کے بڑے سخت تھے، بڑے سخت، دین کے معاملے میں بڑے شدید. آپ نے کہا جس گلی سے تم گزر جاؤ شیطان اس گلی سے گزرنے کی ہمت نہیں کرتا، جس گلی میں تم داخل ہو جاؤ شیطان وہ راستہ بدل لیتا. مزاج کے اتنے سخت، لیکن جب اللہ کے کلام کی بات آ جائے اتنے رقیق القلب تھے. صحابہ بیان کرتے ہیں ان کے عہد خلافت کی بات کہ مسجد نبوی میں نماز پڑھا رہے ہوتے، نماز فجر میں، فجر کی نماز پڑھا رہے ہوتے، سورہ یوسف پڑھ رہے ہیں، کہا میں مسجد نبوی کی آخری صف میں رہ کر بھی حضرت عمر کے رونے کی آواز کو سن رہا ہوں. سورہ یوسف پڑھتے ہوئے جب اس آیت پہ پہنچے، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، میں اپنے ہر رنج کا شکوہ، اپنے ہر دکھ درد کو صرف اللہ ہی سے بیان کرتا ہوں. حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے دونوں بچوں کو کھونے کے بعد اپنے دکھ درد کا شکوہ اللہ سے کیا تھا نا، اس آیت کو پڑھتے ہوئے زار و قطار رونے لگے. اور صحابہ کہتے ہیں مسجد نبوی کی آخری صف میں رہ کے ان کے رونے کی آواز کو، جو سخت مزاج ہوتے ہیں انہیں رونا جلدی نہیں آتا، لیکن وہ شرعی قانون کے حق میں، دین کے معاملات میں سخت تھے، لیکن جہاں اللہ کے کلام کی بات آ جائے ان کا دل بھی پگھل جایا کرتا تھا رضی اللہ عنہ وارضاہ. اور اس احساس ذمہ داری کے ساتھ ساری امانت کو نبھانے کے باوجود اللہ کا خوف اتنا تھا، اللہ کا ڈر اتنا تھا، جب زندگی کی آخری سانسیں چل رہی تھیں، ابو لولو فیروز اور مجوسی نے پیٹ میں چھرا گھوم دیا تھا، لوگ عیادت کے لیے آ رہے تھے اور آنے والے حضرت عمر کو بشارت دے کے جا رہے تھے، امیر المومنین آپ کی آخرت بہت اچھی ہوگی، آپ نے یہ کارنامے انجام دیے، یہ کارنامے انجام دیے، ان کی خدمات کو گنانے لگے. حضرت عمر احساس ذمہ داری سے تڑپ کے کہنے لگے، لوگو تم بشارتیں سنا رہے ہو لیکن خلافت کی ذمہ داری اتنی عظیم ذمہ داری ہے، میں اتنا ڈرا ہوا ہوں، اگر حشر کی عدالت میں میرے سلسلے میں یہ اعلان ہو جائے کہ خلافت کی ذمہ داری کو ادا کرنے اور نبھانے میں عمر نہ اجر و ثواب کا مستحق ہے، نہ عذاب و عقاب کا مستحق ہے، تو میں سمجھوں گا کہ میرا بیڑا پار ہو گیا. اللہ اکبر. سہم جانا چاہیے ان لوگوں کو جن کے پاس عہدے ہیں، کرسی ہے. کتنا ڈر رہے ہیں حضرت عمر اس عہدے کی وجہ سے، اور وہ بھی یعنی عہدے کے تقاضوں کو پورا کرنے کے بعد اس کو امانت سمجھ کے نبھانے کے باوجود اتنا ڈر رہے ہیں کہ اگر اعلان ہو کہ بار خلافت کو اٹھانے میں عمر نہ عذاب کا مستحق ہے نہ ثواب کا مستحق ہے، سب دونوں برابر برابر ہیں، تو میں سمجھوں گا کہ میرا بیڑا پار ہو. اور یہی فکر آخرت کا سبق حضرت عمر ہم سب کو اور سارے مسلمانوں کو دیا کرتے تھے. کتب احادیث میں حضرت عمر کا ایک مشہور جملہ جو فکر آخرت کے حوالے سے ہونے والی ہر تقریر میں شاید آپ سنتے ہیں، حضرت عمر بطور نصیحت لوگوں سے کہا کرتے تھے، وہ سب کے لیے، میرے لیے، آپ کے لیے، ہر مسلمان کے لیے ایک نصیحت ہے. وہ کہتے تھے حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا وزنوا قبل ان توزنوا. کہتے تھے لوگو یوم الحساب کے آنے سے پہلے اسی دنیا میں اپنا حساب آپ لے لو، اور قیامت کے روز ترازو اور میزان میں تولے جانے سے پہلے اسی دنیا میں اپنا وزن آپ کر لو کہ ایمان کے ترازو میں کتنے وزنی ہو، تقوی کے ترازو میں کتنے وزنی ہو، امانت داری کے ترازو میں کتنے وزنی ہو، عبادت کے ترازو میں کتنے وزنی ہو. قیامت کے روز کے حساب سے پہلے اپنا حساب اسی دنیا میں لے لو کہ جہاں کہیں کوئی کمی رہے گی آج درست کرنے کا موقع ہے، کل یوم الحساب میں وہ درست کرنے کا موقع نہ ہوگا. حضرت عمر کی اس نصیحت کو حرز جان بنا لیجئے، حضرت عمر کی اس نصیحت کو توشہ آخرت بنا لیجئے، زاد سفر بنا لیجئے. حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا وزنوها قبل ان توزنوا. دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو حضرت عمر
عمر کی زندگی کے ان روشن پہلوؤں کی کہ نقش قدم اپنانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. حضرت عمر، خلفائے راشدین اور پیارے نبی کے تمام عظیم اور جلیل قدر صحابہ جن کی حیات اور جن کی زندگی بہت ایمان افروز ہوا کرتی ہے، اللہ ان صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو آئیڈیل اسوہ اور نمونہ بنا کر ہم سب کو زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. حضرات، ڈائلسس کے مریض آپ کے تعاون کے منتظر ہیں. ہر مہینہ آپ تعاون دیتے ہیں، 262 مریض، 260 پر دو مریض آپ کے قیمتی تعاون سے فائدہ اٹھا رہے ہیں ہر مہینہ. آج کا چندہ ڈائلسس کے ان مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. آپ سبھی بھائیوں سے اور سبھی بہنوں سے ہم درخواست کرتے ہیں، دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.